अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि वस्सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह वक़ाल अज़्ज़ा व जल फ़ी सूरतिल क़मर अर्बअ मर्रात वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। इस दौर की सबसे बड़ी ज़रूरत जो है वो फ़हमुल कुरान है। फ़हमुल कुरान जो है ये लिसानुल कुरान के बग़ैर नहीं आ सकता। लिसानुल कुरान कुरान की ज़ुबान है। इस कुरान को अल्लाह का कलाम मानने वाले अक्सर लोगों की ज़ुबान कुरान की ज़ुबान नहीं है। वो जो फ़हम हासिल होना चाहिए कुरान के ज़रिए वो हासिल हो नहीं पाता। तो उस फ़हमुल कुरान का ज़रिया क्या बनेगा? ये लिसानुल कुरान बनेगी, ये कोर्स बनेगा जिसके लिए मैं आप सबके सामने हाजिर हूँ। और मैंने अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा कर दिया है अपनी तरफ से भी और आप सबकी तरफ से भी कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा, तमाम तारीफ़ तमाम शुक्र उस अल्लाह का जिसने हमें यहाँ तक पहुँचाया। वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, और हम कभी भी यहाँ ना पहुँच पाते अगर अल्लाह ही हमें यहाँ ना पहुँचाता। इस कोर्स का मकसद क्या है वो भी मैंने अर्ज़ कर दिया सूरतुल क़मर की एक आयत के हवाले से, जिसे अल्लाह ताला ने सूरतुल क़मर में 4 मरतबा इरशाद फरमाया कि वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, कि हमने तो कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया। तो क्या कोई है नसीहत कबूल करने वाला? कुरान की नसीहत हमें कब हासिल होगी? ज़ाहिर बात है जब हमें उसकी ज़ुबान आती होगी। किसी भी ज़ुबान को ज़हन में रखिएगा, सीखने के 2 तरीके होते हैं। एक तरीका यह है कि उस ज़ुबान के बोलने वालों में आप बचपन में ही या उम्र के किसी भी हिस्से में जाकर रहना शुरू कर दें, आपको ज़ुबान आ जाएगी। दूसरा तरीका यह होता है किसी सीखी हुई ज़ुबान की मदद से, यानी जो ज़ुबान आपको आती है उसकी मदद से हम अरबी ज़ुबान के रूल समझ के ज़ुबान को सीखने की कोशिश करेंगे। ये ग्रामर कहलाती है अंग्रेज़ी में, और अरबी में से सर्फ़ व नहव कहा जाता है। ग्रामर यानी सर्फ़ व नहव यानी रूल्स कवायद, इनके ज़रिए हम इंशाअल्लाह ताला अरबी ज़ुबान सीखने की कोशिश करेंगे। तो बुनियादी हैसियत अरबी ज़ुबान में हुरूफ़ुल हिजा को हासिल है जी। हुरूफ़ुल हिजा जी उर्दू में हुरूफ़ तहज्जी के नाम से जाने जाते हैं और अंग्रेज़ी में अल्फ़ाबेट के नाम से जाने पहचाने जाते हैं। अरबी में जो हुरूफ़ुल हिजा हैं कौन कौन से हैं और कितने हैं? 28 हुरूफ़ुल हिजा हैं जी अरबी ज़ुबान में। उर्दू बोलने, उर्दू लिखने, उर्दू समझने वाले के लिए अरबी ज़ुबान सीखना इंतहाई आसान है जी। हमारी बोली जाने वाली ज़ुबान उर्दू में 80 से 85% अल्फाज अरबी के हैं। सिर्फ एक ज़ुबान से जब दूसरी ज़ुबान में कोई लफ्ज़ जाता है तो उसमें कुछ चेंजेस आती हैं, वो चेंजेस हमने समझनी है इंशाअल्लाह ताला। उर्दू में भी अलिफ बोलते हैं, अरबी में भी इसे अलिफ बोलेंगे। बा उर्दू में आप इसे बे बोलते हैं, ठीक है ना। अब जरा मैं इन्हें अरेबिक प्रोनाउंसिएशन के साथ प्रोनाउंस करूँगा, आप देखिएगा कि कौन सा उर्दू से डिफरेंट बोला जाता है। तो अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खा, दाल, जाल, रा, जा, सीन, शीन, सौद, वाद, ता, ज़ा, ऐन, गैन, फा, काफ, काफ, लाम, मीम, नून, हा, वाव, या। आप देख रहे होंगे कि ये वाव और या नॉर्मल उर्दू में ये साथ साथ नहीं होते। वाव और या को मैंने इसलिए इकट्ठा लिखा है कि अरबी ज़ुबान के वाव और या जो हैं ये वीक लेटर्स हैं, कमज़ोर हुरूफ हैं, बीमार हुरूफ हैं, तंदुरुस्त हुरूफ की निस्बत इनको एक तरफ कर दिया गया और आखिर में रख दिया गया। और दूसरी वजह यह है इसकी कि डिक्शनरी जब आप कंसल्ट करेंगे अरेबिक डिक्शनरी तो उसमें अल्फ़ाबेटिकली, आपको पता है कोई भी डिक्शनरी हो, उर्दू की हो, अंग्रेज़ी की हो, अल्फ़ाबेटिकली चलती है। तो वाव और या आपको डिक्शनरी में एंड पे नज़र आएंगे। तो असल में ये डिक्शनरी की तरतीब है। प्रूफ में जिन्हें मैंने अरबी प्रोनाउंसिएशन में अलिफ के साथ पढ़ा है, बा, ता, सा, जा नहीं पढ़ा, जीम, हा, खा, दाल, जाल, रा, जा। नोट कर लें कि उर्दू में जिन हुरूफ को आप
اے ساؤنڈ کے ساتھ پڑھتے ہیں نا, اے ساؤنڈ پر, بے, اے بے, تے, سے, رے, زے, اے, جتنے بھی اے والے ہیں عربی میں آپ نے انہیں آ کے ساتھ پڑھنا ہے. بس یہ پکا کر لیں, سمپل سا اصول ہے. تو اب مزید سرکل ہم کون کون سے کر سکتے ہیں جی؟ سین, شین, صاد, ضاد, طا, ماشاءاللہ, ظا, عین, غین, فا, قاف, کاف, لام, میم, نون, ہا, واو, یا. جب بھی آپ ان حروف کو پڑھیں گے کسی آیت میں, کسی جملے میں, کسی لفظ میں, تو آپ نے اسی طرح پروناؤنس کرنا ہے انہیں آ ساؤنڈ کے ساتھ. کلیئر ہوگی جی؟ حمزہ اگر ہم ایڈ کر لیں ان 28 حروف الہجا میں تو تعداد ہو جاتی ہے جی 29. کچھ نے کہا جی 28 ہے, کچھ نے کہا 29 ہے, لیکن اکثریت کی رائے یہ ہے کہ 28 ہے. تو حمزہ پھر کہاں گیا؟ ایک سوال پیدا ہوا. ایک رائے جو کہتے ہیں 28 ہیں وہ حمزہ کو کوئی الگ سے لیٹر کنسیڈر نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں کہ حمزہ کوئی الگ سے لیٹر نہیں ہے, الف ہی حمزہ ہے. کچھ کہتے ہیں نہیں حمزہ الگ ہی ہے. تو اگر ان کی بات سامنے رکھی جائے تو حروف الہجا کی تعداد 29 ہوگی, اور اگر بات یہ سامنے رکھی جائے جی جو الف ہے وہی حمزہ ہے, تو پھر تعداد جو ہے 28 کی 28 ہی رہی. جی حمزہ اور الف میں پھر کیسے فرق ہوگا, کیا ہے؟ تو اس کے لیے ہمیں ایک چھوٹی سی چیز اور سمجھنی پڑے گی. حرف کے اوپر نیچے کوئی چیز نظر آتی ہے, مثلا یہ نظر آ جاتا ہے, کبھی یہ نظر آ جاتا ہے, کبھی یہ نظر آ جاتا ہے. یہ زیر زبر پیش ہے, سب جانتے ہیں. حرکت کہتے ہیں سنگل, ایک حرکت ہے. حرکت کی جمع حرکات ہوتی ہیں. یہ 3 حرکتیں ہیں, بنیادی حرکتیں, اور ایک اور علامت ملے گی آپ کو, یہ والی علامت جزم کی علامت ہے. کوئی کہے گا سکون کی علامت ہے, تو جزم یا سکون اس اوکے. یہ علامت ہماری اس کورس میں پیش کے ساتھ بعض جگہ مکس ہونے کے چانسز ہیں. میں پیش ڈالوں گا, وہ گول نہیں بنے گا منہ, تو آپ اسے سمجھیں گے ساکن ڈال دیا میں نے. میں ساکن ڈال رہا ہوں گا جلدی میں, تو وہ گول منہ بن جائے گا, آپ سمجھیں گے پیش ہے. تو اس کنفیوژن سے بچنے کے لیے ہم اپنی اس کلاس میں علامت سکون یا جزم کے لیے یہ والا سمبل جو ہے یوز کر لیں گے تاکہ کنفیوژن نہ ہو. تو 3 حرکتیں اور ایک سکون, حرکت کا اپوزٹ سکون. اب وہ 28 والے یہ کہہ رہے ہیں الف یہ ہے جو نظر آ رہا ہے, لیکن الف پر جب بھی کوئی حرکت آ جائے, زبر آ گیا, زیر آ گیا, پیش آ گیا, یا الف ساکن ہو گیا, یہ نو مور الف, اسے الف نہیں کہا جائے گا, اب یہ بن جائے گا جی حمزہ. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ آپ کو سعودیہ کا مصحف جب بھی پڑھنے کا اتفاق ہوگا تو آپ دیکھیں گے کہ سعودیہ کے مصحف میں اکثر الف جو ہوتا ہے اس کے اوپر ایک چھوٹا سا حمزہ ڈالا ہوتا ہے انہوں نے, پھر کوئی حرکت ڈالتے ہیں, وہ زبر پیش ڈال دی, اگر زیر ڈالنی ہے تو الف کے نیچے حمزہ ڈال دیتے ہیں. تو حمزہ وہ الف ہوگا جس پر کوئی نہ کوئی حرکت ہوگی یا علامت سکون ہوگی. کلیئر ہوگی؟ ماشاءاللہ اب اس قابل ہو گئے آپ کہ آپ کے سامنے میں قرآن کے اگر کچھ الفاظ لکھوں تو آپ الف اور حمزہ کو پہچان لیں گے انشاءاللہ تعالی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی تھی جی اقرا بسم ربک الذی خلق. تو اقرا میں کوئی الف نہیں ہے, دونوں جگہ پر حمزہ ہے. یہ بھی حمزہ اس لیے کہ الف پر زیر آ گئی, یہ بھی حمزہ اس لیے کہ الف پر سکون آ گیا. تو اس میں الف کوئی نہیں ہے, دونوں حمزہ ہیں. انسان میں الف ہے, یہ پہلا والا کیا ہے حمزہ, اور یہ والا کیا ہے ماشاءاللہ. آپ کو الف اور حمزہ کی پہچان ہوگی. انسان کیا ہے؟ آپ کہیں گے جی اشرف المخلوقات. انسان لفظ ہے, حروف اور حرکات کے ملنے سے لفظ بنتے ہیں جی. اور لفظ جو ہیں 2 طرح کے ہوتے ہیں جی. ایک ہوتے ہیں با معنی. لفظ کی جمع کیا ہوتی ہے جی؟ الفاظ. لفظ عربی کا لفظ ہے, دیکھیں کتنی انٹرسٹنگ بات ہے, اس کی جمع الفاظ عربی کا لفظ ہے. معنی عربی کا لفظ ہے. نارملی اس کے اوپر کھڑی زبر نہیں لکھی ہوتی, اردو میں ایسے ہی لکھا ہوتا ہے. اردو میں ہم اسے استعمال کرتے ہیں تو اردو میں یہ غلط العام. اصل اس کی پروننسیشن ہے جی معنی. ایک لفظ ہے معانی. سوال آیا کرتا تھا جی الفاظ کے معانی لکھیں, وہ معنی کی جمع ہے, وہ الف کے ساتھ ہے معانی. تو با معنی لفظ ہوگا یعنی میننگ فل, اس کے کوئی نہ کوئی معنی ہوں گے. اور لفظ کی دوسری قسم ہوگی جی بے معنی, یعنی میننگ لیس, کوئی معنی نہیں ہوں گے.
کھانا ایک بامعنی لفظ ہے، لیکن شانہ جو ہے یہ ایک بے معنی لفظ ہے. تو کھانا تو آپ کھا کے آئے ہیں، شانہ نارملی ہم بول دیتے ہیں. کوئی چائے وائے، کوئی بسکٹ شسکٹ، کوئی پھل شل، ٹھیک ہے. تو پھل شل بامعنی اور بے معنی، بے شمار الفاظ. لفظ وہ ہوتا ہے جو میری زبان باہر نکال دیتی ہے منہ سے. ہم بے شمار الفاظ بولتے ہیں جو بامعنی بھی ہوتے ہیں بے معنی بھی ہوتے ہیں. قرآن مجید میں کوئی بھی لفظ بے معنی نہیں ہے. ہاں ایسا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو جن کے معنی ہمیں پتہ نہیں ہے، مثلا آپ کے حروف مقطعات جن کے معنی ہمیں نہیں پتہ، لیکن وہ بے معنی نہیں ہے. تو ہمارا سکوپ چونکہ قرآن مجید ہے، لہٰذا بے معنی ہمارے کورس سے خارج. بے معنی کسے کہتے ہیں، کیا ہوتا ہے، ہم اس کے بارے میں بالکل نہیں پڑھیں گے، نہ جاننے کی کوشش کریں گے. بامعنی لفظ ہمارا ٹارگٹ ہوگا، اور بامعنی لفظ کو گرامر کی اصطلاح میں کلمہ کہتے ہیں. قرآن کا ہر لفظ کلمہ ہے، اور قرآن کا ہر لفظ کلمہ کی صرف 3 قسمیں ہیں جی: اسم، فعل، حرف. اور یہ کلمہ کی کیا ہے؟ اقسام، ناٹ اقسام. کلمہ کی 3 اقسام ہیں. تو قرآن مجید کا جو بھی لفظ آپ کے سامنے آئے گا الحمدللہ سے لے کر، وہ یا تو اسم ہوگا یا فعل ہوگا یا حرف ہوگا، اس سے باہر کوئی چیز نہیں ہوگا جی. تو اگر ہم صرف ان 3 چیزوں کو اچھی طرح سمجھ لیں تو مجھے بتائیں قرآن کی عربی کہاں جائے گی. یہیں پر میں ختم کر رہا ہوں آج کے سبق کو. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی فرمائے جی، سب کے لیے آسانی فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.